بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. والعصر زمانے کی قسم. ان الانسان لفی خسر بے شک انسان خسارے میں ہے. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے اور عمل صالح کیے اور ایک دوسرے کو حق کی وصیت اور صبر کی تلقین کی.